شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ایس ایف ایس ایل یوٹیوب چینل کی طرف سے میں اپنے تمام بہن اور بھائیوں کو السلام علیکم کہتی ہوں۔ ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سے یہ درخواست ہے کہ آج کی اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل ایس ایف ایس ایل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سب سے پہلے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کے پاس ہماری معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن باقاعدگی کے ساتھ پہنچتا رہے۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب کے ساتھ کھانے میں شفا ہے، اور بہت برے ہیں وہ لوگ جو تنہا کھائیں، اپنی لونڈیوں کو ماریں اور اپنی بخشش کو بند کر دیں، نکاح کریں اور مشت زنی کرتے رہیں۔ ایک دن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس سے سب لوگ چلے گئے، ایک نوجوان لڑکا بیٹھا رہا، تو آپ نے اس لڑکے سے پوچھا کہ تم کو کوئی مسئلہ یا پریشانی تو نہیں؟ تو اس لڑکے نے عرض کیا کہ میں آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں۔ پہلے تو لوگوں کی وجہ سے شرم محسوس ہو رہی تھی، لیکن اب آپ کی ہیبت و تعظیم مجھ کو کہنے نہیں دیتی۔ آپ نے فرمایا کہ عالم کا درجہ باپ کی طرح ہوتا ہے، جو بات تو اپنے باپ سے کہہ دیتا ہے وہ مجھ سے بھی کہہ دے۔ تو اس نے عرض کیا کہ میں جوان ہوں اور بیوی نہیں رکھتا ہوں، اکثر مشت زنی سے اپنی حاجت کو پورا کر لیتا ہوں، اس سے مجھے گناہ ہوتا ہے یا نہیں؟ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لڑکے سے اپنا منہ پھیر لیا اور فرمایا، چھی چھی، لونڈی سے نکاح کر لینا تیری اس حرکت سے بہتر ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو پسند آئی ہوگی۔ آخر میں میں اپنے تمام بہن اور بھائیوں سے یہ گزارش کرنا چاہوں گی کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور مستقبل میں آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن کے لیے اس چینل ایس ایف ایس ایل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔